पाकिस्तान के खुफिया अदारों के एहलकारों ने जबरी तौर पर गुमशुदगी का निशाना बनाया गया तो आप उनको अदालतों में पेश करें, लेकिन अदलिया है वो खुद रियासत पाकिस्तान से इंसाफ मांग रही है। यहाँ के देखिए, हम लोग पीसफुल लोग हैं और हम लोग पीसफुल तरीके से, हमारे पास रियासत के और कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा है। हमने सब्र का दामन जो है लिया हुआ है, जिसकी बलूचिस्तान में ऐसे लोग भी हैं जिनके पास सिर्फ लास्ट ऑप्शन हथियार उठाना होता है और वो पहाड़ों में चले जाते हैं। बड़ा सवाल ही यहाँ पर है कि आपने बलूचिस्तान के लोगों के लिए छोड़ा क्या है। अपने हकूक़ के लिए लड़ना है तो वो मुज़ाहिमत करना है। हम ये दुआ करेंगे कि ये दर्द और तकलीफ़ हर पाकिस्तानी को मिले, तब वो हमारी दर्द और तकलीफ़ को समझेंगे, क्योंकि ये दुआ करते हैं कि आप सबके ऊपर गुजरे, तब आप लोग हमारी दर्द और तकलीफ़ को समझेंगे, तब आप अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमने BYC बलूच यकजहती कमेटी के कैंप में बलूच ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट समीदीन बलोच का एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू किया है, जिसमें वो बताती है कि हमें क्यों ज़रूरत पड़ी BYC यानी बलूच यकजहती कमेटी के तंजीम को बनाने में, और हमने ये क्यों इरादा किया कि हम इस प्लेटफॉर्म से अपने हुकूक हासिल करने के लिए आवाज़ उठाएंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि अक्सर हम पर ये स्टेट इल्ज़ामात लगाती है और लेबल लगाती है कि ये दहशतगर्द है और इसका जो पलना होता है ये दहशतगर्दों के हाथ में पलना होता है। तो इसी वजह से वो कही रहती है अगर हम दहशतगर्द होते और हमारी कोई कंटेक्स या लिंक्स दहशतगर्दों के हाथ में होती तो हम इस्लामाबाद में ना बैठते, यहाँ पर सड़कों पर ना बैठते, हम पहाड़ों की तरफ रुख कर लेते और बंदूकें उठाती। लेकिन हमने वो रास्ता नहीं चुना है और हमने ये पुरअमन रास्ता चुना है, और हम ये चाहते हैं कि हम इस्लामाबाद में वो उन लोगों तक अपनी आवाज़ पहुँचाए जो चेंजेस ला सकती है, जो हमारी आवाज़ सुनते हैं, जो हमारी आवाज़ सुन सकती है और हमारे लिए कुछ कर सकती है। तो वो कह रही थी कि इसलिए हम इस्लामाबाद में बैठे हैं 27-28 दिन से कि हमारी बात हुकूमत सुन ले और जो पावर कॉरिडोर है वो भी हमारी बात सुन ले। लेकिन अभी तक 27-28 दिन हो गए, लेकिन किसी पॉलिटिशियन ने या किसी जुडिशरी की तरफ से भी या हुकूमत की तरफ से ऐसा कोई नुमाइंदा नहीं आया है जो हमारी बात सुन सके। और अक्सर जो अपोजिशन में जो पार्टीज़ होती है वो अक्सर आते हैं, बैठते हैं, हमारे साथ बैठते हैं। और आज भी वो PTI के जो लोग थे, PTI के जो मेंबर थे, लीडरशिप थी, वो भी आई थी, वहाँ पर बैठी थी। लेकिन वो कह रही थी कि अक्सर जब पार्टियाँ पॉलिटिशियन जब अपोजिशन में चली जाती है तो वो फिर आती है और हमारे साथ बैठते हैं, हमारे साथ इजहार यकजहती करती है, लेकिन जब हुकूमत में आती है तो फिर हमें भूल जाती है। वो कह रही थी कि पिछले दौर में जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी उस टाइम जो अपोजिशन में मरियम नवाज़ थी वो आती थी और हमारे साथ बैठती थी, लेकिन जब अभी वो हुकूमत में आई है तो अभी वो हमारे हाल भी नहीं पूछती और जो हमारे हुकूक है उसके बारे में बिल्कुल बात नहीं करती। जो पिछले दौर में उन्होंने हमारे साथ वादे किए थे कि हम जब पावर में आएंगे आपके लिए सब कुछ आसान कर देंगे और आपके जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो हल कर लेंगे। तो चले सुनते हैं समीदीन बलोच क्या कहती हैं। मेरा नाम समीदीन बलोच है। मैं लापता डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच की बेटी हूँ। मेरे वालिद डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच गुज़िश्ता 16 सालों से पाकिस्तान के अक़ूबत खानों में जबरी तौर पर गुमशुदा हैं और जो है हमें आज तक नहीं पता कि मेरे वालिद कहाँ हैं, किस हाल में हैं। मैं 10 साल की उम्र में अपने घर से निकली थी जब मैं अपने वालिद की तलाश के लिए अदालतों का दरवाज़ा खटखटाने से लेकर सड़कों पर एहतजाज से लेकर पैदल लॉन्ग मार्च से लेकर कोयटा, कराची, इस्लामाबाद के प्रेस क्लबों के सामने धरने और एहतजाजों तक गुज़िश्ता 16 साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक हमें नहीं पता कि मेरे वालिद कहाँ और किस हाल में हैं। साथ में मैं बलूच यकजहती कमेटी से भी मुंसलिक हूँ। बलूच यकजहती कमेटी जो इस वक्त बलूचिस्तान में जो सबसे ज़्यादा एक पॉपुलर एक अवामी एक तहरीक जाना जाता है वो बलूच यकजहती कमेटी है, जिस पर बहुत ज़्यादा लोगों के एतमाद, लोगों के तवक्कुआत इस पे बढ़ चुके हैं। लोग बहुत ज़्यादा एक बहुत बड़ी एक अवामी सपोर्ट है, एक मास सपोर्ट बलूच यकजहती कमेटी को हासिल है। इसमें जो है बलूच यकजहती कमेटी को बनाने का मकसद यही था कि वो जो पॉलिटिकल डिसेंट है, वो जहाँ पे लोगों की जो ग्रीवेंसेस हैं, लोगों के जो बलूचिस्तान में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही हैं, जो एक रियासती जबर है, एक
फ़ौजी तसल्लुत है बलूचिस्तान में, जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं, मावरे अदालत कत्ल हो रही हैं, या जो माशी इस्तेसाल है जिसकी वजह से बलोच अवाम दिन ब दिन इस रियासती जबर का शिकार है, लेकिन कोई भी इस किस्म की प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ पर जिस प्लेटफॉर्म पर वो अपने ऊपर ये होने वाले जो रियासती मज़ालिम है इनके ख़िलाफ़ खड़े हो, यकजा हो और आवाज़ उठाए। तो इस वजह से हमने ये महसूस किया कि हम बलूच यकजहती कमेटी के इस प्लेटफॉर्म को बनाएंगे जिसमें बलूचिस्तान की ह्यूमन राइट्स वायलेशन से लेकर बलूचिस्तान की नस्ल कुशी के हवाले से, बलूचिस्तान में जो माशी इस्तेसाल हो रही है इसके हवाले से लेकर हर छोटे से बड़े लेवल के जो हर वो प्रॉब्लम जिसने बलोच के ऊपर जो बलोच को आवाज़ को दबाना चाहता है, बलोच की आवाज़ को तोड़ना चाहता है, बलोच की आवाज़ को कमज़ोर करना चाहता है, हर वो रियासती रवैया उसके ख़िलाफ़ बलोच यकजहती कमेटी की जो है प्रोग्राम्स होते हैं। आपकी बाबा को जब अगवा किया गया तो उस पर कोई केस था, क्या वजह थी कि उसको अगवा किया गया? जी नहीं, देखिए मेरे वालिद एक सरकारी एक गवर्नमेंट डॉक्टर हैं और उनको दौरान ड्यूटी उनके सरकारी अस्पताल के अंदर से जो है पाकिस्तान के खुफिया अदारों के एहलकारों ने जबरी तौर पर गुमशुदगी का निशाना बनाया गया। और यही चीज़ हम आज तक इस रियासत से पूछ रहे हैं कि अगर मेरे वालिद के ऊपर कोई इल्ज़ाम है, उनके ऊपर उन्होंने कोई भी जुर्म किया है, कोई जुर्म उनसे सरज़द हुआ है तो आप उनको अदालतों में पेश करें। लेकिन जो चीज़ जिस तरीके से आप एक शख्स को उठाकर गायब करते हैं और वो साल हर साल गायब हो जाता है, तो इसमें न सिर्फ वो शख्स गायब होता है बल्कि उसमें उसकी पूरी फैमिली सफ़र कर रही होती है, जो कि किसी भी शख्स के लिए, किसी भी फैमिली के लिए काबिल कबूल नहीं है। यही वजह है कि हम दहाइयों से ये जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं इनके ख़िलाफ़ हम मुसलसल आवाज़ उठाते जा रहे हैं। आपकी पाकिस्तान की अदालतों से क्या मुतालबा? देखिए पाकिस्तान की अदालतों की जो हालात है उसमें पाकिस्तान की जो अदलिया है वो ख़ुद रियासत पाकिस्तान से इंसाफ मांग रही है। यहाँ के जजेस वो ख़ुद रियासत पाकिस्तान से अदलिया से इंसाफ मांग रहे हैं। यहाँ के जजेस को जिस किस्म की देखें बैसियत एक मुल्क के शहरी हम ज़रूर हमें हर बार मायूसी मिली है इन अदालतों से, हर बार हमें जो है अदालतों से ठोकर खाने पड़े हैं, धक्के खाने पड़े हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर मतलब आप मायूस हैं अदालतों से और आप एहतजाज भी कर रहे हैं कि अदालतों से मुझे इंसाफ मिलेगा और अदालत आपको इंसाफ नहीं देगी, तो आपका फिर नेक्स्ट हिकमत क्या होगी? मतलब आप जो एहतजाज कर रहे हैं तो फिर इससे कुछ अगर हासिल नहीं हो रहा है तो फिर आपका नेक्स्ट स्ट्रेटजी क्या होगी? देखिए हम लोग पीसफुल लोग हैं और हम लोग पीसफुल तरीके से, हमारे पास रियासत ने और कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा है। यही वजह है जिसकी वजह से बलूचिस्तान में लोगों में महरूमियाँ पाई जाती हैं। यही वजह है जिसकी वजह से लोगों के पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता है। हम जैसे लोग जो पीसफुल लोग हैं, हमने सब्र का दामन जो है लिया हुआ है, जिसकी वजह से बार बार हमें मायूस किया जाता है, फिर भी हम सड़कों पर आते हैं, फिर भी हम मुतालबा करते हैं। लेकिन बलूचिस्तान में ऐसे लोग भी हैं जिनके पास सिर्फ लास्ट ऑप्शन हथियार उठाना होता है और वो पहाड़ों में चले जाते हैं। फिर इनके ऊपर रियासत इल्ज़ाम लगाती है कि ये दहशतगर्दी में मुलव्विस हैं या ये पहाड़ों में जाते हैं। सबसे बड़ा सवाल ही यहाँ पर है कि आपने बलूचिस्तान के लोगों के लिए छोड़ा क्या है। आज हमसे लोग पूछते हैं कि इन एहतजाजी मुजाहरों से आपको इंसाफ नहीं मिलने वाला है, इस तरीके से सड़कों पर बैठने से आपको एहतजाज और आपको इंसाफ नहीं मिलेगा। तो सवाल ये है कि क्या ये जो तरीक़ाकार है, क्या ये जमहूरी और आइनी तरीक़ाकार नहीं है? अगर ये तरीका नहीं है तो हम और कौन सा रास्ता इख्तियार कर लें? हम भी रियासत पाकिस्तान से यही पूछना चाहते हैं कि और हमारे लिए कौन सा रास्ता आपने छोड़ा है? हम अपने घरों में बैठ नहीं सकते क्योंकि हमारे लोग लापता हैं, क्योंकि उनकी गैर मौजूदगी में ना हम जी सकते हैं ना मर सकते हैं। हमें कोई नहीं पता कि हमारी ज़िंदगी किस हालत में है। हम अपनी ज़ाती ज़िंदगी को छोड़कर हमारी पूरी ज़िंदगियाँ, हमारे बचपन से लेकर हमारी बूढ़ी माएँ यहाँ पर सड़कों पर सिर्फ अपने गुमशुदा बच्चों के लिए, प्यारों के लिए बैठी हुई हैं। हमारे लिए और कोई रास्ता रियासत ने नहीं छोड़ा है। तो अब भी अगर हम सब्र का दामन लिए, अगर एक छोटी सी एक उम्मीद है, वो भी ये है कि पाकिस्तान की वो जो मुक़्तदिर क़ुव्वतें हैं जो बाला ऐवानों में बैठे हैं, वो किसी तरीके से हमारी आवाज़ सुनेंगे। अगर नहीं सुनेंगे, आज ये चंद लोग
جو بلوچستان سے لے کر اسلام آباد کا رخ کریں گے آنے والے وقتوں میں شاید یہ لوگ بھی واپس نہیں آئیں. پھر ریاست ان کے اوپر الزام لگائے گی کہ یہ لوگ دہشت گرد ہیں, کیونکہ کل کو اگر یہ کہیں گے کہ ہم اس ریاست کے آئین اور قانون کو نہیں مانتے. آج جب یہ بارہا کہتے ہیں کہ ہم اس کانسٹیٹیوشن کو مانتے ہیں, ہم اس ملک کے آئین اور قانون کے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے ہم اس جو ریاست سے انصاف کے طلبگار ہیں, تو ریاست ان کے ساتھ وہ رویہ اختیار کر رہی ہے جو ملک کے دشمنوں کے ساتھ نہیں کرتے. ان کے سامنے کاؤنٹر پروٹیسٹ کرنے والے بٹھائے گئے ہیں. آج ہمارا 28واں دن ہے, یہاں پہ ہمیں ایک ٹینٹ لگانے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے, یہاں پہ ہمیں کسی قسم کی موومنٹ کی اجازت نہیں ہے. ہم جہاں پہ رہائش گاہ ہے ہماری, اس رہائش گاہ میں بارہا ہمیں ہراس کیا جاتا ہے, بارہا مختلف جو ہے مسلح افراد کو بھیجا جاتا ہے جس کے ذریعے ہمارے لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے, دھمکایا جاتا ہے. تو یہ طریقہ کار ہے کہ آپ جب پیسفل پروٹیسٹ کا راستہ, ایک سیاسی طریقہ کار کا راستہ اختیار کرتے ہیں تو اس میں آپ کی آواز کو اس طریقے سے دبایا جاتا ہے. پھر آپ کس طریقے سے امید کرتے ہیں کہ لوگ جو ہے پیسفل پروٹیسٹ کا راستہ اختیار کریں؟ یہ پیسفل پروٹیسٹ کے راستے, یہ سیاسی اور جمہوری طریقہ کار کے راستے ریاست خود لوگوں کے لیے بند کر رہی ہے. اور سمی آپ مجھے بتائیں کہ ریاست سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ جی دیکھیں, ریاست سے مراد وہی ہے وہ جو مقتدر قوتیں ہیں, وہ جو بالا ایوانوں میں بیٹھے ہیں, وہ جن کے ہاتھ میں اختیار ہے, جن کے ہاتھ میں طاقت ہے, جو پورے ملک کو چلا رہے ہوتے ہیں, جو نظر تو کسی کو نہیں آتے لیکن ان کی طاقت سے, ان کی جبر سے ہر کوئی شخص واقف ہے کہ ریاست کون ہے اور وہ ریاستی لوگ کہاں ہیں. تو وہی جو آج پورے ملک کو انہوں نے کنٹرول کیا ہوا ہے, وہی جنہوں نے پورے جو ہے عوام کو آج ایک تلوار کے دھار پہ کھڑا کیا ہے, وہی جو پورے پاکستانی عوام کا استحصال کر رہے ہیں, وہی جو کہتے ہیں کہ ہم پورے ملک کو لوٹ لیں, وہی جو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے خلاف جو جبر کریں, ہم فوجی آپریشنز کا کہ جو ہے یہاں پہ ایکٹس ہم جمع کریں, اور وہی جو عدلیہ سے لے کر پارلیمنٹ سے لے کر ہر ادارے کو انہوں نے کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے, جو پورے ملک کا نظام ان کے کنٹرول کے تحت چل رہا ہے. ریاست سے مراد یہی ہے. جی دیکھیں, سیاست میں تو ہم ابھی بھی ہماری جو پلیٹ فارم ہے وہ ایک سیاسی پلیٹ فارم ہے, اور ہم سیاسی طریقہ کار پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں. لیکن سیاست پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ سیاست کی ڈیفینیشن صرف یہی ہے, وہ لوگ جو پارلیمنٹ میں کھڑے ہوتے ہیں, وہ لوگ جو اسپیکر کے سامنے بڑی بڑی تقریریں کرتے ہیں, لیکن اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونا, اپنے لوگوں کی آواز بننا, یہ بھی ایک سیاسی طریقہ کار ہے. اور ہم غیر پارلیمانی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں, کیونکہ آج تک جو پارلیمانی سیاست ہے انہوں نے صرف اور صرف ہمارے لوگوں کا استحصال کیا ہے, ہمارے لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلا ہے, ہمارے لوگوں کا صرف ہمارے وسائل کی لوٹ مار میں اس طاقت کا ساتھ دیا ہے جس طاقت کی وجہ سے آج بلوچستان میں صرف اور صرف نسل کشی ہو رہی ہے. ہمارے بچوں کی جبری گمشدگیوں سے لے کر ہمارے بیٹوں کی لاشوں کی گرنے تک وہ اس کے خلاف خاموش ہیں. آج وہی جو لوگ ہیں, وہی جو پارلیمنٹیرینز, آج ہم 28 دنوں سے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر, وہ آ نہیں سکتے کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ ہم اگر یہاں پہ آئیں گے تو وہ جو طاقتور لوگ ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے, اور وہ ان کو ناراض نہیں کر سکتے. تو ہم کسی ایسے پلیٹ فارم کا حصہ نہیں بن سکتے ہیں, ہم ایک ایسے جو جگہ میں نہیں جا سکتے ہیں جہاں پر ہمیں کمپرومائز کرنا پڑے. ہمارے پاس اور کوئی نہ آپشن نہیں چھوڑا ہے. ہمارے پیاروں سے لے کر ہم نے اپنی زندگی کے ہر چیز کو پیچھے چھوڑا ہے. آج ہم نے اپنی زندگیاں لگائی ہیں اس اپنے قوم کے, اپنے لوگوں کا اعتماد جیتنے کے لیے. دیکھیں, حل کرنے والا یہ تو اسٹیٹ کے اوپر, اسٹیٹ کے جو ول ہے اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. ابھی تک 70 سالوں سے لے کر 76 سالوں سے لے کر ابھی تک ریاست نے بلوچستان کے صرف اور صرف جو معدنی وسائل ہیں ان کے اوپر آنکھ رکھا, لیکن کبھی بھی بلوچ کو پرائیورٹی نہیں سمجھا, بلوچ کو کبھی پرائیورٹائز نہیں کیا. تو ہم جو ہے وہ لوگ ہیں جس کی پارلیمنٹ میں رہتے ہوئے ان لوگوں سے ہمیں مایوسی ہے, ہمارا اعتماد ختم ہو چکا ہے. وہ جو پارلیمنٹ کے ذریعے سیاست کرتے ہیں وہ کبھی بھی اپنے
عوام کی وہ جو گریوینسز ہیں، وہ جو مطالبات ہیں یا وہ جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کے اوپر کبھی اتر نہیں پائے ہیں. تو لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ وہ جو ایک اجتماعی آواز ہے، وہ جو ایک قومی ایک اجتماعی آواز ہے، ہم اس کو دنیا کے سامنے لے کے آئیں. ہم دیکھیں، عوامی طاقت جہاں پہ کھڑی ہوتی ہے وہ پارلیمنٹ نہ صحیح، لیکن اس عوامی طاقت میں بہت بڑی ایک پاور جو ہے اس میں شامل ہے. تو ہم اگر بلوچستان کی عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے اور ہمیں ایک ایسی پاور ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف ہم احتجاج نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم اپنے لوگوں کو شعور دے رہے ہیں، ہم اپنے لوگوں کو ان کے حقوق کے لیے لڑنے کا جو ہے شعور دے رہے ہیں. تو ہم ان کو سکھا رہے ہیں. بلوچ یکجہتی کمیٹی ایک درسگاہ ہے لوگوں کے لیے، جہاں پہ وہ ان کو اپنے رائٹس کے لیے کھڑے ہونے کے لیے سکھاتا ہے. تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے. وہ دینے والا ہے، حقوق چھیننے والا ہے، وہ اس کے اوپر، اس کی پرائیورٹیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن ہمارے اوپر جو ظلم، جبر اور ناانصافی ہوئی ہے، ہم اس لیے خاموش نہیں ہو سکتے ہیں کہ کیونکہ یہاں پہ انصاف نہیں ملتا ہے. ہم لوگ پر امید لوگ ہیں، ہم لوگ ہمیشہ سے امید کا دامن لیے ہم ہمیشہ مزاحمت کرنے والے لوگ ہیں. ہم اپنے رائٹس کے لیے ہر ممکن حد تک کوشش کریں گے. دیکھیں، ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کو اس لیے جیل میں ڈالا گیا کیونکہ ریاست اس کو ایک انسیکیورٹی سمجھتی تھی، ریاست اس کے آواز سے خوف زدہ تھی، ریاست کو اس چیز سے خوف آتا تھا کہ مہرنگ یا اس کی دیگر جو تنظیم کے لوگ ہیں، جو تنظیمی ساتھی ہیں، اگر وہ باہر ہوں گے تو وہ بلوچستان کے لوگوں کو اکٹھا کریں گے. وہ بلوچ عوام جس کے اوپر پورے پاکستان نے، پوری پاکستانی مشینری نے، ریاستی مشینری نے جو کئی دہائیوں سے خوف پھیلانے کے لیے، اس عوام کو خوفزدہ کرنے کے لیے، اس عوام کو دمکایا، اس کو ہراساں کیا، اس کو جیلوں میں ڈالا، اس کو جبری گمشدگیوں کے تحت اس کو لاشیں دی کہ آپ چپ رہو، آپ خاموش رہو، آپ اپنے حقوق کے لیے کھڑے نہیں رہو. تو وہی ڈاکٹر مہرنگ بلوچ، وہی بلوچ یکجہتی کمیٹی کے پلیٹ فارم نے لوگوں کی آواز کو ایک آواز دیا اور لوگ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوتے رہے. یقیناً یہ اس ریاستی مشینری کے لیے ایک بہت بڑی انسیکیورٹی تھی. یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے. اور اس میں نہ صرف اسٹیٹ کا فائدہ ہے، بلکہ اس میں بہت سے ایسے لوگوں کو ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے جیل میں جانے کے بعد جو ہے بینیفٹس ملے ہیں. ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے اندر، جیل کے اندر ڈالنے کے بعد کئی ججز ان کو پروموشن ملی ہے، کئی ایسے لوگ جن کو جو ہے میڈیا میں پذیرائی ملی ہے. تو یہ وہ جو حکومتی لوگ ہیں، ان کا جو ایک غلط، ان کا جو فیک نریٹو ہے، ایک فیک بیانیہ ہے، اس کو تقویت ملی ہے. تو یہ ریاست کے لیے تو ایک فائدہ مند چیز ثابت ہوئی ہے. جی دیکھیں، ہم نے بارہا اس چیز کا اظہار بھی کیا ہے کہ ہمیں اگر آج ہمارا اعتماد جو پارلیمنٹیرین پولیٹکس ہے اس کے اوپر سے اعتماد ختم ہو چکا ہے، اس کی سب سے بڑی وجوہات بھی یہی ہیں کہ وہ پارلیمنٹیرینز، پولیٹکس کرنے والے لوگ، انہوں نے خود اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں ہم بات کر سکتے ہیں، لیکن جب ہم جو اقتدار کی کرسی پر بیٹھتے ہیں تو بہت سی چیزوں کے لیے ہمیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے اور ہمیں باقاعدہ کنٹرول کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہم بات نہیں کر سکتے ہیں. اور یقیناً ہمیں اس چیز کے اوپر گلا شکوہ ضرور ہے کہ ہم پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی اسلام آباد میں آئے تھے، ہم پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی ہم نے اسی طرح جبری گمشدگیوں کے حوالے سے تحریک چلائی. ہم یہیں پر اسلام آباد میں آئے، ہم عمران خان سے ہماری ملاقاتیں ہوئیں، انہوں نے ہمیں یقین دہانی بھی کیا، لیکن بعد میں اس کے اوپر کوئی خاص پیش رفت نہیں ہوئی. جس کے بعد اسی دوران جب اپوزیشن کے لوگ تھے، جس میں پی ایم ایل این کے لوگ تھے، پیپلز پارٹی کے لوگ تھے، حالانکہ مریم نواز خود ہمارے احتجاجی دھرنے میں آئے اور انہوں نے کہا، پی ٹی آئی کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ آپ جو ہے یہ مائیں بہنیں سڑکوں پر اس طریقے سے بیٹھے ہیں، آپ کو ان کی آواز کو سننا چاہیے. تو یہ ہم نے بارہا دیکھا ہے، یہ کنٹراڈکٹری جو ایک نریٹو ہے، یہ بارہا ہم نے دیکھا ہے. اور ہمیں
دیکھیں ہم توقع کسی پہ نہیں رکھ سکتے ہیں. ہم نے اتنی زیادہ منافقت دیکھی ہے خاص طور پر ان سیاستدانوں سے کہ ہمارے اعتماد ختم ہو چکے ہیں, ہمارے توقعات ختم ہو چکے ہیں. لیکن چونکہ ہم نے کہا کہ ہم پیسفل لوگ ہیں اور ہم مایوس کسی سے نہیں ہوتے ہیں, ہم اپنے اس تحریک سے مایوس نہیں ہیں, ہم جو ہے ہمارے پاس حوصلہ ہے, ہمارے پاس لڑنے کی وہ عزم ہے اور ہم اپنے حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے. تو اس کے لیے ہم اس چیز کو ایک جواز نہیں بنائیں گے کہ پچھلی حکومت نے ہمیں جو ہے ہمارے مطالبات نہیں مانے تو اب ہم وہ صبر کا دامن اور اس یقین کا دامن چھوڑ کے ہم اپنے گھروں میں خاموشی سے بیٹھ جائیں. بلکہ ہمارا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ اپنے حقوق کے لیے لڑنا ہے تو وہ مزاحمت کرنا ہے, اس کے لیے چاہے کوئی بھی گورنمنٹ ہو, کوئی بھی حکومت ہو. ہاں البتہ یہ چیز ان حکومتی لوگوں کو ضرور ایکسپوز کرتی ہے, وہ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں یا جب جو ہے حکومت میں ہوتے ہیں یہ ان کو ضرور ایکسپوز کرتی ہے. آج بھی پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے ہم جس وقت آپ لوگ اس چیز کو سفر کر رہے تھے ہمیں اس چیز کا اندازہ نہیں تھا, لیکن اب جب کہ خود ہمارے ساتھ یہ چیز ہو رہی ہے, ہمارے لوگوں کو غائب کیا گیا, ہمارے لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا, ہمیں لاشیں ملی, تو ہمیں اس چیز کا اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہوا. ہم تو وہ لوگ ہیں جو کل بھی ایک ہی بات کرتے تھے, آج بھی ایک ہی بات کر رہے ہیں, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو کل ہمیں جو ہے بیرونی پراکسی کہتے تھے, جو کل ہمیں کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہیں, جو کل ہمیں کہتے تھے کہ یہ کسی اور کی ایما پہ اس طریقے کے ایجنڈا سیٹنگ کر رہے ہیں, آج وہ خود اس چیز کا وکٹم ہے. ہم لوگ صبر کرنے والے لوگ ہیں اور ہمیں صبر ہے کہ آج وہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا جو اپوزیشن میں کھڑے لوگ ہیں وہ اگر کہتے ہیں کہ ہمیں بلوچ کی درد اور تکلیف تب سمجھ آئی ہے جب ہمارے اوپر گزری ہے,